سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پانچ وقت کی نماز کی پابندی کیجئے، زبان پر استغفار اور درود شریف کا ورد جاری رکھا کیجئے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اپنی اس ویڈیو میں میں آپ کو آدھے سر کے درد کا روحانی علاج بتا رہی ہوں. اگر کسی کو آدھے سر کا درد ہو تو ایک بار سورۃ اخلاص اول آخر ایک بار درود شریف پڑھ کر دم کیجئے، حسب ضرورت 3 بار، 7 بار یا 11 بار. اسی طرح دم کیجئے 11 کا عدد پورا ہونے سے قبل ہی انشاءاللہ تعالی آدھے سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا. اللہ تعالی ہر بیمار کو شفائے کاملہ عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. آپ اجازت چاہوں گی. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.